بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ السلام علیکم دوستو، اسٹرالوجر علی زنجانی ایکوٹی وی سے حاضر ہوں۔ ناظرین، مختلف بروج کی محبت اور ان کا انداز محبت اور اس کا نظریہ کیا ہے، اس پہ گفتگو جاری ہے۔ آج ہم گفتگو کریں گے برج حمل کے بارے میں۔ برج حمل دائرہ بروج کا پہلا برج اور اپنی ماہیت کے اعتبار سے منقلب یعنی کارڈینل ہے۔ اس کا حاکم سیارہ مریخ ہے۔ اپنی فطرت میں یہ مذکر اور تغیر پذیر ہے، یعنی بہت زیادہ بے چین لوگ پائے گئے ہیں۔ اس کا حاکم مریخ طاقت اور توانائی، جنگ اور جرأت اور ہمت کا ستارہ کہلاتا ہے۔ حمل افراد کی بنیادی خصوصیات میں پہلکاری، یعنی کہ بہت زیادہ بے چین دیکھے گئے ہیں۔ قیادت، سب کو گائیڈ کرنا، سب کو رول کرنا اور بھرپور توانائی کا اظہار بھی موجود ہوتا ہے۔ یہ لوگ اپنی پہلکاری کی خصوصیت کی وجہ سے انتظار کرنے کے قائل نہیں ہوتے، محبت میں نہایت پرجوش اور سرگرم نظر آتے ہیں۔ جب یہ کسی کو پسند کر لیں تو اظہار محبت کرنے میں دیر نہیں لگاتے، بلکہ معاملات میں جلد از جلد طے کر لینا چاہتے ہیں۔ برج حمل کو بے صبرہ بھی کہا جاتا ہے، یہ اپنے عمل کا فوری نتیجہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ لہٰذا محبت کے معاملے میں ان کی سرگرمی اور جوش و خروش قابل دید ہوتا ہے۔ تیرے کوچے اس بہانے مجھے دن سے رات کرنا، کبھو اس سے بات کرنا، کبھو اس سے بات کرنا۔ بے قراری اور جلد بازی برج حمل کا حاصہ ہے، اور اس حوالے سے یہ لوگ کوئی عملی قدم اٹھانے سے پہلے کچھ سوچنے سمجھنے کی ضرورت بھی محسوس نہیں کرتے۔ ان کی خود اعتمادی بہت زیادہ ہوتی ہے، لہٰذا ہر قسم کے خطرات کی پرواہ کیے بغیر ان کے قدم آگے ہی آگے بڑھتے رہتے ہیں۔ حمل مرد ہو یا عورت، دونوں بہت جلدی فیصلہ کر لیتے ہیں۔ اگر آپ ان کے سامنے فیصلہ کرنے میں دیر کر دیں تو وہ آپ کا انتظار نہیں کریں گے۔ گویا حمل افراد کی محبت میں ٹھہراؤ اور گہرائی نہیں ہوتی۔ جب انہیں جو چیز پسند آ گئی، بس اسی وقت بچوں کی طرح اس کے حصول کے لیے مچلنے لگیں گے اور عموماً اسے حاصل کر کے ہی چھوڑیں گے۔ ایک مرتبہ جب وہ اپنی پسندیدہ چیز کو حاصل کر لیں تو پھر ان کی دلچسپی کم یا ختم بھی ہو سکتی ہے۔ وہ کسی دوسری انوکھی چیز کے لیے دلچسپی محسوس کر سکتے ہیں۔ برج حمل کی یہ تغیر پذیری کسی پائیدار محبت کا امکان کم کر دیتی ہے۔ البتہ حمل کے ساتھ اگر کوئی آبی یعنی اسکارپیو یا خاکی برج یعنی ٹورس موجود ہو تو حمل کی تغیر پذیری میں کمی آ سکتی ہے۔ ناظرین، برج حمل کی محبت اور ان کے انداز محبت پہ گفتگو جاری ہے، انشاءاللہ تعالی اس پہ ہم مزید بات کریں گے۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔